फरमाइए, मैं पूरी तवज्जो से सुन रहा हूँ, ब्रूनो ने कहा। स्मिथ कागज पर खिंची हुई शक्लें और इबारतें पढ़ रहा था। आखिर उसने कहा, मुझे इल्म फल्कियात से खासी दिलचस्पी है और मैंने इस इल्म का गहरा मुताल्ला किया है। कागज पर बनी हुई ये शक्लें इस इल्म का एक हिस्सा है। तुम जानते ही होगे, सितारों के असरात इंसान की जिंदगी और शख्सियत पर पड़ते हैं। ये असरात नेक भी होते हैं और बद भी। इंसान अगर ये इल्म सीख ले तो सितारों के बद असरात से महफूज रह सकता है। अलावा अजी बेशुमार काम ऐसे भी सरअंजाम दे सकता है जो इंसानी अक्ल व खिरद से बाहर है। शायद तुम मेरी बात समझ रहे हो। जी हाँ, समझ रहा हूँ, ब्रूनो ने अहमकाना अंदाज में गर्दन हिलाई। हालांकि उसके पल्ले कुछ नहीं पड़ा था। बहरहाल मैं ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा, स्मिथ ने उसे इत्मीनान दिलाया। दरअसल मैं अपने बेटे का सूट भी इस इल्म के तहत तैयार कराना चाहता हूँ, लिहाजा जरूरी है कि तुम इन हिदायत को अच्छी तरह जहन नशीन कर लो और इस काम में जरा भी गलती ना होने पाए, वरना सारी मेहनत अकारत हो जाएगी। मैं कसम खाता हूँ कि आपकी हिदायत पर पूरा अमल करूंगा, ब्रूनो ने कहा। स्मिथ ने वो कागज ब्रूनो के हवाले करते हुए कहा, इसकी पुष्ट पर तमाम हिदायत दर्ज हैं। इन्हें बार बार पढ़ लो और जब कभी भूलो तो ये कागज सामने रख लेना। इस कागज में मेरा पता भी लिखा है। अब ये बताओ कि सूट कब तक मुकम्मल हो जाएगा? ब्रूनो ने उंगली और अंगूठे के जरिए हिसाब लगाते हुए कहा, आज पीर का दिन है। अगर मैं आज ही रात से काम शुरू कर दूं तो मुझे यकीन है कि ये सूट जुम्मे की शब तक तैयार हो जाएगा। इन हिदायत के तहत मैं दिन में काम नहीं कर सकता, इसलिए मजबूरी है, वरना सूट तो जुम्मे से पहले ही तैयार हो सकता है। बहरकैफ ये बात मेरी समझ में नहीं आई कि सूट की सिलाई रात ही को होनी चाहिए। इसे समझना तुम्हारे फराइज में दाखिल नहीं, मिस्टर ब्रूनो, स्मिथ ने किसी कदर बरहम होकर कहा। यह सितारों का हिसाब किताब है। अब मैं चलता हूँ, और हाँ, सूट जिस दम तैयार हो जाए मामूली ताखीर किए बगैर मेरे पास लेकर आ जाना, ख्वाह आधी रात ही का वक्त हो, भूलना मत। बहुत बेहतर जनाब, मैं ऐसा ही करूंगा, ब्रूनो ने कहा और स्मिथ को दरवाजे तक रुखसत करने आया। ब्रूनो वाकई बेहद खुश था कि ऐसा गाहक मुद्दतों बाद फंसा जो महज एक सूट की सिलाई पर 200 पाउंड की खतीर रकम देने का वादा कर गया है। उसने बेपाया मुसर्रत से हाथ मलते हुए अपने आप से कहा, अमीर लोग अमूमन ऐसे ही होते हैं, खपती। भला सितारों की चाल ढाल के मुताबिक भी किसी दर्जी ने आज तक कपड़े सिए होंगे, लेकिन ये दीवाना ऐसी हरकत कर रहा है, अपने बेटे का सूट सिलवाना चाहता है। बहरहाल मुझे इससे क्या गरज, मैं तो काम करूंगा और दाम खड़े कर लूंगा। वो अपने ख्यालात और खुद कलामी में ऐसा गुम था कि उसे डोर्स के दोबारा आने की भी खबर न हुई। डोर्स के आने की वजह यह थी, उसने दुकान के पिछवाड़े बने हुए 2 छोटे छोटे कमरों पर मुश्तमिल मकान में से दुकान की घंटी बजने की आवाज़ फिर से सुन ली थी और उसे समझने में देर न लगी थी कि गाहक वापस जा चुका है। दरअसल जब से स्मिथ आया था और ब्रूनो ने डोर्स को ज़बरदस्ती खाना निकालने के बहाने घर वापस भेजा था, वो खासी बेचैन थी। जानना चाहती थी कि स्मिथ और ब्रूनो में क्या बातचीत हुई है। डोर्स को देखते ही ब्रूनो ने दबे दबे जोश से कहा, लो भाई, सारी मुसीबतें दूर हो गई, मुझे एक सूट की सिलाई का काम मिल गया है। लेकिन डोर्स पर इस खुशखबरी का कोई असर न हुआ। उसका चेहरा हस्बे आदत संजीदा रहा। उसने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए अपने शौहर से पूछा, ब्रूनो, ये अजनबी शख्स कौन था? ब्रूनो हैरत ज़दा रह गया। उसे ऐसे अहमकाना सवाल की डोर्स से तवक्को ना थी। कौन था? उसने किसी कदर नाराज होकर कहा। गाहक था, एक सूट सिलवाना चाहता था अपने बेटे के लिए, कपड़ा भी साथ लाया है, 200 पाउंड उजरत। क्या नाम था उस शख्स का? डोर्स ने ब्रूनो की बात काटते हुए दुरुस्त लहजे में कहा, स्मिथ, यही नाम बताया था उसने। ब्रूनो की हैरत बढ़ती जा रही थी। आखिर मामला क्या है? मालूम होता है तुम खुश नहीं हो। और ये क्या है? डोर्स ने काउंटर पर पड़े उस कागज की तरफ इशारा किया जिस पर अजीबोगरीब शक्लें और नक्शे बने हुए थे। ये वो हिदायत हैं जिनके मुताबिक मुझे स्मिथ के बेटे के लिए सूट सीना है। डोर्स ने बढ़कर वो कागज उठा लिया और उसे पढ़ने लगी। उसके चेहरे पर तशवीश के आसार नमूदार हुए। 1-2 सानिये अपने शौहर की तरफ तकने के बाद वो बोली, ब्रूनो, मेरी बात मानो, तुम ये काम वापस कर दो, इसमें जरूर कुछ गड़बड़ है। मुझे एहसास हो रहा है कि हम किसी मुसीबत में गिरफ्तार होने वाले हैं। ब्रूनो को डोर्स की बात सुनकर ताव आ गया। डोर्स को क्या हो गया है? ऐसी बेवकूफ़ी भरी बातें उसने पहले तो कभी नहीं की थी। क्या कहती हो? गालिबन अपने हवास में नहीं हो। मिस्टर स्मिथ मुझे सूट की सिलाई का मुआवजा 200 पाउंड अदा करेंगे। 200 पाउंड, जरा सोचो तो कितनी बड़ी रकम है। हम इस रकम से न सिर्फ 2 माह का किराया स्टेपन का अदा कर देंगे, बल्कि ज़रूरत की कई चीज़ें भी बाजार से ख़रीद लेंगे। और तुम कहती हो मैं ये काम ना करूं? आखिर क्यों? कोई वजह और सबब तो मैं नहीं जानती, मगर मेरा दिल ये कहता है कि ये शख्स कुछ अच्छा आदमी नहीं। डोर्स ने कहा, तुम ये सूट मत सीना,
اور اس کا کپڑا واپس کر دو۔ ٹھیک ہے، میں ایسا کرنے کو تیار ہوں، لیکن جب ہفتے کی صبح وہ بدماش یہودی کرایہ مانگنے آئے تو تم خود جواب دہی کر لینا۔ میں اس کے سامنے نہیں جاؤں گا، دیکھتا ہوں تم کیا کرو گی۔ یقیناً وہ کمینہ میری سلائی مشین اٹھوا کر لے جائے گا اور بعد ازاں ہمارا بوریا بستر باہر گلی میں پھینکوا دے گا۔ لہٰذا میری پیاری بے وقوف بیوی، میں یہ سوٹ سینے پر مجبور ہوں اور آج ہی سے مجھے کام شروع کر دینا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ میں ساری رات کام کروں، یہ ہاتھ کی سلائی کا معاملہ ہے، اس لیے تم پھر گھر جاؤ اور کھانا گرم کرو۔ کھانے کے بعد مجھے گرم گرم قہوے کی بھی ضرورت پڑے گی۔ کھانا کھا کر برونو اپنے کام پر بیٹھ گیا۔ اس نے مصمم ارادہ کر لیا تھا کہ وہ وعدے کے مطابق سوٹ تیار کر کے اسمتھ کو اس کے دیے ہوئے پتے پر پہنچا دے گا۔ رات کے وقت سلائی کا کام کیے ہوئے اسے عرصہ دراز ہو چکا تھا۔ کام اتنا تھا ہی کہاں کہ وہ رات کو بھی بیٹھا کرتا، یہاں تو دن ہی کے لالے پڑے تھے۔ بہرحال وہ اپنے گھر سے لیمپ اٹھا کر دکان میں لے آیا۔ مشین کی سلائی کا کام ہوتا تو برونو یہ سوٹ ایک ہی رات میں تیار کر دیتا، لیکن مشین کا استعمال ممنوع تھا اور سارا کام اسے ہاتھ ہی سے کرنا تھا۔ کاغذ پر درج ہدایات کے مطابق اسے صبح 5 بجے تک مسلسل کام کرنا تھا اور 5 بجتے ہی ہاتھ روک لینا تھا۔ اس لیے وہ بار بار گردن اٹھا کر دیوار پر لگے پرانے کلاک کو دیکھتا۔ گھنٹے نے جو ہی 5 بجائے، ایک لہجے کے لیے برونو نے اپنا ہاتھ روک لیا، مگر یہ سوچ کر کہ ایک طرف کی سلائی مکمل ہونے میں ذرا سی دیر لگے گی، اسے پورا ہی کر کے اٹھا جائے۔ اس نے سوئی دھاگے سے ٹانکے لگانا شروع کر دیے، لیکن ابھی پہلا ہی ٹانکا لگا رہا تھا کہ سوئی نہ جانے کیسے اس کی انگلی میں چھپ گئی۔ برونو کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ اس نے جھٹ سے سوئی انگلی سے نکالی۔ سرخ خون کا ایک قطرہ برونو کی انگلی پر ابھر رہا تھا، جسے اس نے فوراً ہی پرانے چھیتڑے سے صاف کر دیا۔ اس نے دوبارہ کلاک کی طرف دیکھا۔ 5:01 ہو چکا تھا۔ برونو نے سوئی دھاگا ایک طرف رکھ دیا اور اطمینان کا گہرا سانس لیا۔ اس انگلی میں ٹیس کی ہلکی سی لہریں اٹھ رہی تھیں۔ اسے تعجب تھا کہ سوئی ٹھیک 5 بجے انگلی میں چبھی۔ کیا یہ اتفاق تھا یا اس کے ہونٹوں پر آپ ہی آپ مسکراہٹ آ گئی؟ مجھے اس وہم میں نہیں پڑنا چاہیے، سوئی کسی بھی لمحے چبھ سکتی ہے، کام ہی جو ایسا ہے۔ اس نے خود کو تسلی دی۔ آستین کی تھوڑی سی سلائی ابھی باقی تھی اور اسے وہ ختم ہی کرنا چاہتا تھا۔ خیال آتے ہی اس نے ایک بار پھر سوئی دھاگا اٹھا لیا اور ٹانکا لگانا چاہا۔ برونو کے حلق سے دوسری چیخ نکلی۔ سوئی پھر اس کی انگلی میں بری طرح چبھی تھی۔ برونو درد کی شدت سے بےتاب ہو کر رہ گیا۔ یکایک مکان کی طرف کا دروازہ کھول کر ڈورس دکان میں داخل ہوئی۔ یقیناً اس کے کانوں تک برونو کی چیخنے کی آواز پہنچ گئی تھی۔ کیا ہوا؟ کیا بات ہے؟ ڈورس نے بدحواس ہو کر برونو سے پوچھا۔ کیوں چیخ رہے تھے؟ کچھ نہیں، یوں ہی ذرا انگلی میں سوئی چبھ گئی تھی، برونو نے کھسیانی ہنستے ہوئے جواب دیا۔ جاؤ، تم جا کر سو جاؤ۔ ڈورس نے گردن گھما کر کلاک کی طرف دیکھا۔ کچھ خبر بھی ہے تمہیں؟ صبح کے 5 بج چکے ہیں۔ ہاں مجھے خبر ہے۔ برونو ایک دم جھلا گیا۔ خبر ہے مجھے، لیکن ہدایات یہی تھی کہ میں صبح کے 5 بجے تک کام کیا کروں گا اور 5 بجے کے بعد کام بند کر دوں گا۔ میں نے سوچا تھوڑی سی سلائی ایک طرف کی رہ گئی ہے، اسے پورا کر کے ہی اٹھوں کہ اتنے میں سوئی انگلی میں چبھ گئی۔ یہ دیکھو، خون تک نکل آیا۔ ویسے مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ کوئی 20-25 برس بعد یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ جن دنوں میں نیا کام سیکھنے بیٹھا تھا، ان دنوں سوئی چبھی تھی یا پھر آج؟ دورس نے جھک کر بے حد تشویش انگیز نظروں سے برونو کی اس انگلی کا معائنہ کیا جس میں سوئی چبھی تھی۔ خود برونو کو تعجب تھا کہ دوسری بار بھی سوئی عین اسی جگہ پر چبھی جہاں پہلے چبھی تھی۔ اس مرتبہ اسے خون پوچھنا یاد نہ رہا۔ اس کی انگلی پر باریک سوراخ میں سے خون کے قطرے ابل رہے تھے۔ خدا کی پناہ برونو، تمہاری انگلی میں سے تو خون نکل رہا ہے اور تمہیں احساس تک نہیں؟ روز نے دہشت زدہ ہو کر کہا۔ برونو نے جلدی سے خون پوچھ دیا، پھر منہ بنا کر بولا، تم تو بات پر بدحواس ہو جاتی ہو، معمولی سی چیز ہے، سوئی آخر چبھ ہی جاتی ہے۔ میں کام کرتے کرتے تھک چکا تھا، اس لیے غفلت کے بعد سوئی چبھ گئی ہوگی، اس میں اتنا خوفزدہ ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ نہ معلوم کیوں میرا دل گھبرا رہا ہے، ڈورس نے کہا۔ ضرور ہم کسی آفت میں پھنسنے والے ہیں۔ پھر وہی بکواس، برونو نے چڑھ کر کہا۔ پھر اس نے دکان کی کھڑکی میں سے باہر جھانکا۔ صبح صادق کا اجالا سڑک پر پھیل رہا تھا اور مکانوں کی چھتوں پر سورج کی پہلی کرنیں رقص کر رہی تھیں۔ برونو نے کپڑا احتیاط سے لپیٹ کر ایک طرف رکھا اور اٹھ کر ہلکی سی انگڑائی لی۔ نیند سے اس کی آنکھیں بوجھل ہو رہی تھیں۔ اب میں جی بھر کے سوؤں گا، اس نے اعلان کیا اور لڑکھڑاتا ہوا دکان کے پچھلے حصے سے گزر کر اپنے مکان میں داخل ہو گیا۔ بستر پر لیٹ کر وہ فوراً سو جانا چاہتا تھا، لیکن یوں لگا جیسے اسے کبھی نیند نہیں آئے گی۔ وہ سونے جاگنے کی کیفیت میں مبتلا ہو کر کروٹیں بدلتا رہا۔ اس دوران میں کئی ڈراؤنے خواب بھی برونو کو دکھائی دیے۔ ہر خواب کے بعد جھٹکے سے اس کی آنکھ کھل جاتی۔
اسے محسوس ہوتا کہ دل دھک دھک کر رہا ہے۔ وہ ڈورس کو پکارنے کی کوشش کرتا مگر آواز ہی نہیں نکلتی۔ 2 راتیں وہ برابر کام کرتا رہا۔ کاغذ پر درج ہدایات کے مطابق وہ دن کے وقت میں کام نہیں کر سکتا تھا۔ اس پر لازم تھا کہ وہ رات کے ٹھیک 12 بجے سلائی شروع کرے اور صبح 5 بجے تک کرتا رہے۔ 5 بجنے کے بعد اسے ہر صورت میں کام چھوڑ دینا پڑتا تھا۔ یہ عجیب و غریب کپڑا تراشتے اور سیتے ہوئے برونو کے بدن میں انوکھی کپ کپی سی تاری رہتی۔ اسے یوں لگتا جیسے یہ کپڑا نہیں، کسی زندہ جانور کی کھال ہے اور اس میں زندگی موجود ہے۔ پھر جب صبح ہونے کے بعد وہ رات بھر کا تھکا ماندہ بستر پر سونے کے ارادے سے لیٹتا تو اسے بھیانک خواب نظر آتے۔ ایک بار تو اس نے یہی کپڑا خواب میں دیکھا جو آہستہ آہستہ ایک بڑے سے درندے میں تبدیل ہو گیا۔ پھر یہ درندہ منہ کھول کر برونو کو ہڑپ کرنے کے ارادے سے آگے بڑھا اور برونو ایک دم ہولناک چیخ مار کر اٹھ بیٹھا۔ ڈورس بھاگی ہوئی آئی اور اس نے پوچھا کہ کیا بات ہے۔ برونو نے اسے ٹال دیا۔ کچھ نہیں، خواب میں ڈر گیا تھا۔ برونو کو ان ڈراؤنے خوابوں کی کوئی پرواہ نہ تھی۔ اسے یہ بھی خیال نہ تھا کہ رات بھر سلائی کرنے سے اس کی صحت تیزی سے گر رہی ہے۔ آنکھوں میں ویرانیاں ہی ویرانیاں بس گئی تھی اور وہ شیو کرنا بھی بھول چکا تھا۔ 1-2 بار ڈورس نے اسے توجہ دلائی لیکن اس نے سنی انسنی کر دی۔ وہ جلد از جلد سوٹ کی سلائی کر کے اسمتھ سے 200 پاؤنڈ کی رقم وصول کرنا چاہتا تھا اور اسے یقین تھا کہ جمعے کی شب تک کام مکمل کر کے وہ یہ رقم وصول کر لے گا۔ اس طرح وہ ہفتے کی صبح کو اسٹیون کے منہ پر 2 ماہ کا کرایہ مار سکتا ہے۔ چوتھی رات اس نے سوٹ میں آخری ٹانکا لگایا اور کام ختم کر لیا۔ اس وقت وہ تھکن سے بے حال ہو رہا تھا۔ آنکھوں کے پپوٹے سوج چکے تھے اور دونوں شانوں میں درد کی ٹیسیں رہ رہ کر اٹھتی تھیں۔ تاہم اسے روحانی طور پر تسکین مل رہی تھی کہ کام وقت پر ختم ہو گیا۔ یہ برونو کی زندگی کا ایک نرالا تجربہ اور امتحان تھا جس میں وہ کامیاب رہا۔ اب اسے فکر ہوئی کہ جلد از جلد سلا ہوا سوٹ اسمتھ کے گھر تک پہنچا کر اپنی اجرت وصول کرے۔ اس رات ڈورس بھی برونو کے ساتھ جاگتی رہی اور جب سوٹ مکمل ہوا تب ڈورس نے بھی اطمینان کا سانس لیا۔ اسے اپنے شوہر کی ظاہری حالت دیکھ کر رنج ہو رہا تھا۔ برونو نے فاتحانہ نظریں سلے ہوئے سوٹ پر ڈالی اور ڈورس سے کہا، اس کپڑے سے 2 ہاتھ کرنا میرا ہی کام تھا۔ یقین کرو اس کام میں میری ہڈیاں چٹک گئی ہیں۔ اب اندازہ ہوتا ہے کہ اجرت کی رقم 200 پاؤنڈ کچھ زیادہ نہیں۔ خدا کا شکر ہے یہ منحوس سوٹ تیار ہو گیا، ڈورس نے منہ بنا کر کہا۔ ذرا آئینے میں اپنی صورت تو دیکھو۔ برونو نے آئینے میں خود کو دیکھا اور وہ چکا رہ گیا۔ آئینے میں جو چہرہ اسے نظر آ رہا تھا وہ اس کا اپنا چہرہ ہرگز نہیں تھا۔ اندر کو دھسی ہوئی زرد بے جان بے نور آنکھیں، پچکے ہوئے گال اور گالوں کی ہڈیاں ابھری ہوئی، 4 دن کی بڑھی ہوئی بے ہنگم داڑھی اور مونچھیں۔ گھبرا کر برونو نے منہ پھیر لیا۔ وہ یہ شکل زیادہ دیر نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس نے جھٹپٹ سوٹ تہہ کرنا شروع کیا۔ ڈورس نے کہا، اسے استری تو کر لو پھر اسمتھ کے پاس لے جانا، لیکن برونو نے جواب دیا، استری نہیں ہوگی، اسمتھ نے یہی ہدایت دی ہے کہ استری نہ کرنا۔ اس نے ایک بڑے سے لفافے میں سوٹ بند کر کے بغل میں دبایا اور کاغذ پر درج مسٹر اسمتھ کے گھر کا پتہ پڑھنے کے بعد جانے کے ارادے سے اٹھ کھڑا ہوا، حالانکہ اس وقت رات کے 2 بج رہے تھے۔ ڈورس نے اسے روکتے ہوئے کہا، کیا یہ وقت کسی شریف آدمی کے گھر جا کر اسے جگانے کا ہے؟ صبح چلے جانا۔ نہیں، ہرگز نہیں، میں ابھی جاؤں گا۔ مسٹر اسمتھ نے سختی سے کہا تھا کہ جو ہی سوٹ سل کر تیار ہو 1 سیکنڈ کی تاخیر کیے بغیر پہنچا دیا جائے۔ پھر یہ تو سوچو کہ صبح ہی وہ کمینہ یہودی آن مرے گا اپنا کرایہ لینے کے لیے۔ میں جا رہا ہوں، تم دروازہ بند کر لو۔ معلوم ہوتا ہے تم پاگل ہو چکے ہو، دوست نے زور سے کہا۔ رات کے 2 بجے ہیں، تمام بازار سنسان پڑے ہوں گے، کوئی تمہیں چور اچکا سمجھ کر گرفتار نہ کر لے۔ بات مانو، ذرا ٹھہر کے چلے جانا۔ اسمتھ سے کہہ دینا کہ سوٹ 4 بجے کے لگ بھگ تیار ہوا تھا۔ میں کہتا ہوں راستے سے ہٹ جا بے وقوف عورت، ورنہ میں تیرا سر پھاڑ دوں گا، برونو وحشیانہ انداز میں چلایا اور دکان کا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ وہ اتنی جلدی میں تھا کہ اس نے اپنا گرم کوٹ بھی پہننے کی ضرورت محسوس نہ کی۔ ڈورس دروازے پہ کھڑی اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہی اور برونو چل نہیں رہا تھا، دوڑ رہا تھا۔ گلیاں اور سڑکیں تاریکی میں ڈوبی ہوئی اور سنسان پڑی تھی۔ فضا میں دھند خنکی اتنی تھی کہ دوڑنے کے باوجود برونو کا بدن برف ہو گیا۔ اب اسے پہلی بار اس حماقت کا احساس ہوا کہ اس نے گرم کوٹ نہیں پہنا تھا۔ خیال آیا کہ واپس جا کر کوٹ پہنے، لیکن سوٹ اسمتھ تک پہنچانے اور 200 پاؤنڈ وصول کرنے کی فکر میں اس نے واپس گھر جانے کا خیال ذہن سے چھٹک دیا اور اپنی رفتار تیز کر دی۔
सड़कों पर अगरचा फासले फासले से बरकी लैंप रोशन थे, लेकिन जबरदस्त धुंध के बायस उनकी रोशनी सिर्फ खंभों के इर्द गिर्द ही महदूद होकर रह गई थी। ब्रूनो बरसों बाद ऐसे वक्त घर से बाहर निकला था और उसे ताज्जुब हुआ कि रात का सन्नाटा भी कैसा भयानक होता है। हद यह है कि कोई आवारा कुत्ता भी उस पर नहीं भौंका और न गश्त करने वाले किसी सिपाही से उसकी अभी तक मुठभेड़ हुई। एक खंबे के पास रुककर उसने हाँफते हुए अपनी मुट्ठी में दबा हुआ वो कागज खोला। लैंप की मध्यम रोशनी में ब्रूनो ने पता पढ़ने की कोशिश की, मगर हुरूफ रक्स करते हुए गायब हो गए। ब्रूनो ने निगाह जमाकर इबारत पढ़ना चाहिए, लेकिन हर बार हुरूफ आंख मछोली खेलने लगते हैं। ताम अटकल से काम लेकर वो पता याद करने में कामयाब हो गया। स्मिथ का घर ज्यादा दूर नहीं था। ताम सड़कें वीरान और खाली होने के बाद उसे लगा कि खासी दूर जगह है। मान उसने अपने अकब में किसी गाड़ी की आवाज़ सुनी। वो रुक गया और पलट कर देखने लगा। ये एक टैक्सी थी जो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई उसकी तरफ आ रही थी। फिर ड्राइवर ने ब्रूनो के करीब पहुंचकर ब्रेक लगाई और खिड़की का शीशा नीचे करके सर बाहर निकाला। क्यों मिस्टर, कहाँ जाना है? ब्रूनो ने आहिस्ता से उसे स्मिथ के घर का पता बताया और टैक्सी में बैठने ही वाला था कि उसे याद आया कि जेब में तो कुछ है ही नहीं। टैक्सी का किराया कहाँ से देगा? चुनांचे वो जल्दी से उतर गया। ड्राइवर ने पूछा क्या बात है। तब ब्रूनो ने उसे बताया कि उसकी जेब खाली है और वो पैदल ही चला जाएगा। ड्राइवर ने ऊपर से नीचे तक ब्रूनो का जायजा लिया, फिर हमदर्दाना लहजे में बोला, कोई बात नहीं, मैं भी उधर ही जा रहा हूँ, तुम्हें रास्ते में उतार दूंगा। मिस्टर स्मिथ का मकान उधर ही है। ब्रूनो इस गैबी मदद पर हैरान रह गया। ज्यादा गौर करने का वक्त ना था। चंद लम्हे बाद टैक्सी ड्राइवर ने उसे एक जगह उतार दिया और ब्रूनो को खुदा हाफिज कहकर रुखसत हो गया। ब्रूनो ने गिरदोपेश का जायजा लिया। दूर दूर तक कोई फर्दो बशर दिखाई न देता था। शहर के इस हिस्से में वो पहले कभी ना आया था, और अगर आया भी था तो अब उसे कतई याद न था। बहरहाल दुकानों के साइन बोर्ड पढ़ने के बाद उसे मालूम हो गया कि ये कौन सी जगह है। ये वही सड़क थी जिसका नाम कागज पर दर्ज था। सड़क के पहलुओं में दो तरफा मकानों की कतारें हद्दे नजर तक चली गई थी। इस इलाके में गैर मामूली तौर पर गहरी कोहर पड़ रही थी। ब्रूनो ने एक एक करके मकानों के नंबर देखने शुरू किए। घूमते घूमते बिला आखिर वो ऐसे इलाके में पहुंच गया जहाँ मुतवस्सित दर्जे के लोग रहते थे। जा वजह गलाजत और कूड़े करकट के ढेर पड़े थे, और यही पहली बार ब्रूनो का इस्तकबाल आवारा कुत्तों ने भौंक भौंक कर किया। कुत्तों से बचने के लिए वो अंधाधुन एक गली में घुस गया। पहले ही मकान के बाहर एक गड्ढे में पानी भरा था। ब्रूनो उस गड्ढे में जा गिरा। खैर गुजरी कि उसने सूट का बंडल बचा लिया। कोशिश करके वो गड्ढे से बाहर निकला। सामने ही मकान का नंबर सफेद जली हुरूफ में बंद दरवाजे पर लिखा था। ब्रूनो ये नंबर देखकर सारी तकलीफ भूल गया। उसी मकान का नंबर कागज पर दर्ज था। आपको ये वीडियो कैसी लगी? हमें अपनी राय से आगाह ज़रूर कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे। शुक्रिया।